अज़ीज़ों व दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आप लोगों की खिदमत में सीरत सरवर आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का 16वां हिस्सा पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। हज़रात समाअत फ़रमाएँ। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपनी इस बोदी तदबीर पर कुरैश बड़े मगन थे। वे अबू तालिब के पास आए, साथ में एक जवान को भी लाए। बोले, अबू तालिब, यह उमारा का बेटा वलीद है, कुरैश का सबसे बहादुर और ताकतवर जवान, और फिर सौंदर्य जगत का भी सम्राट है। आज से यह आपका बेटा है। हम हर मामले में सही सलाह देगा और हर काम में आपका हाथ बटाएगा। हाँ, तो इसको अब आप रखिए और इसके बदले भतीजे को हमें दे दीजिए। इसका किस्सा ही पाक कर दें। बिला वजह एक फितना उठा रखा है और सारी कौम को तितर बितर कर रहा है, और फिर आपको उससे भी अच्छा आदमी मिल रहा है। कौम के समझदारों के मुख से ऐसी सतही बातें, इस कदर अजीबो गरीब और अक्ल से हटी हुई बातें। अबू तालिब हक्का बक्का रह गए। कुछ देर तक वे हैरत से उनका मुंह तकते रहे। फिर बोले, अय अक्ल के मारे दीवाने, कितना बुरा सौदा कर रहे हो तुम। तुम्हारा बेटा तो मैं अपने पास रख कर उसका पालन पोषण करूं और अपने कलेजे को तुम्हें दे दूं कि तुम उसकी तिक्का बोटी कर दो। खुदा की कसम, यह तो क़यामत तक ना होगा। अदी का बेटा मुतइम अदी का बेटा मुतइम, ये भी कुरैश के सरदारों में था। बोला, खुदा की कसम अबू तालिब, कौम ने बहुत इंसाफ किया, लाख कोशिश की, कोई अप्रिय घटना ना हो, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि आप इनकी कोई बात भी मानने को तैयार नहीं। अबू तालिब, खुदा की कसम, मेरे साथ ज़रा भी इंसाफ नहीं किया गया। असल बात यह है कि तुमने मुझे बेइज्जत करने का फ़ैसला तय कर लिया है कि लोगों को मेरे खिलाफ भड़काते ही रहोगे। तो जाओ, जो जी में आए कर देखो। कुरैश, हमने ज़रा भी नाइंसाफ़ी नहीं की, ना आपके साथ ना भतीजे के साथ। हमने आपसे कितनी बार कहा कि भतीजे को समझाइए, उसको इन हरकतों से रोकिए, लेकिन आपने कभी नहीं रोका। सुन लीजिए, अब अगर उसने देवताओं का नाम लिया या बुजुर्गों को कुछ कहा या हमारी अक्ल और समझ पर कोई हमला किया, तो बताए देते हैं कि हम सहन नहीं करेंगे। अब केवल दो ही सूरतें हैं, या तो आप समझा बुझा कर उसका मुंह बंद कर दें, वरना हम लोग जंग करेंगे, उससे भी करेंगे और आपसे भी करेंगे, और हर वक्त हर उस व्यक्ति से करेंगे जो आप दोनों का साथ देगा। अब पानी से इससे ऊंचा उठ चुका है और मामला बर्दाश्त से बाहर हो चुका है। ये कहकर लोग चले गए। मामला बहुत सख्त था, हालत बड़ी नाजुक थी। अबू तालिब बड़े गमगीन थे, उनका दिल बहुत दुखी था। कौम और ख़ानदान की इस खुली चुनौती ने उनका जिगर चीर दिया। कौम की दुश्मनी मोल लेने की ताकत नहीं, भतीजे को बेसहारा छोड़ना भी गवारा नहीं। एक अजीब व गरीब कशमकश थी, बड़ी ही सख्त आजमाइश थी। अबू तालिब ने सिर झुका लिया और सोचने लगे कि मैं क्या करूं, मैं क्या करूं। अबू तालिब, अब तुम क्या करोगे? बोलो, तुम्हारा क्या फ़ैसला है? क्या भतीजे को के लिए छोड़ दोगे या उसकी हिमायत में जान लड़ाओगे? एक फैसला कुन घड़ी थी। दुनिया को इंतज़ार था कि देखें क्या होता है। अबू तालिब ने तय किया कि भतीजे को बुलाएं और उन्हें इस्लाम के प्रचार से रोक दें, वह प्रचार जो कौम की दुश्मनी का सबब था, जिसने कुरैश की एकता को, अखंडता को खंडित कर दिया था और उसकी शान शौकत का महल ढा कर रख दिया था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा के पास गए। चचा ने सारा किस्सा सुनाया, कुरैश की चुनौती भी बताई। फिर बोले, प्यारे बेटे, खुदा के लिए मुझ पर और अपनी जान पर रहम करो। मुझ पर इतना भार ना डालो कि मैं उठा ना सकूं। यह एक फैसला कुन घड़ी थी।
دنیا پھر انتظار میں تھی کہ دیکھیں اب کیا ہوتا ہے۔ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم رب کی پکار سے منہ پھیر لیتے ہیں اور چچا کی پکار پر دھیان دیتے ہیں؟ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ستیہ کا دامن چھوڑ دیتے ہیں اور اسلام دھرم سے منہ موڑ لیتے ہیں؟ کیا اب دنیا ایمان کے نور کے جگمگاتی ہے یا کفر کا اندھیرا بھی چھا جاتا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہتیشی چچا کی باتیں سن لیں۔ اب تمہارا فیصلہ ہے، بولو اب کیا ارادہ ہے؟ محمد صلی اللہ تعالی وسلم نے وہی فیصلہ کیا جو فیصلہ آپ کے رب کا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی بات پسند کی جس میں خدا کی پسند تھی۔ پورے ساہس اور پکے ارادے سے فرمایا، چچا خدا کی قسم، اگر یہ لوگ میرے دائیں ہاتھ پر سورج رکھ دیں اور بائیں ہاتھ پر چاند اور کہیں میں یہ کام چھوڑ دوں تو یہ ناممکن ہے۔ یا تو یہ کام پورا ہوگا یا میری جان بھی اسی راہ میں کام آئے گی۔ اللہ اللہ، یہ حق کی طاقت اور ایمان کی عظمت، یہ انتہکرن کی شکتی اور روح کی بلندی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق کے ساتھ تھے، حق ہی کے لیے اپنا جینا تھا، حق ہی کے لیے آپ کا مرنا تھا۔ چچا نے بھتیجے کو بہت ہی حیرت اور تعجب سے دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساہس اور ارادے کا ان پر بڑا اثر پڑا۔ وہ ایک گہری سوچ میں ڈوب گئے۔ مقصد کی یہ دھن، کام کی یہ لگن، اس راہ میں کیا مصیبتیں آئیں گی اس کی کوئی پرواہ نہیں، قوم کا کیا سلوک ہوگا اس کی کوئی فکر نہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چچا کے پاس سے اٹھے اور چل دیے۔ روکنا بہت چاہا مگر آنکھوں سے آنسو پھوٹ پڑے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ایک ہلچل مچ گئی۔ اب کیا ہوگا؟ اب تو چچا کی آنکھیں بھی بدل گئیں، ان کی ہمت بھی ٹوٹ گئی۔ انہوں نے اب مجھ کو بے سہارا چھوڑ دینا گوارا کر لیا۔ آہ، جس چچا نے سدا کلیجے سے لگائے رکھا، آج مصیبتوں کے طوفان میں اکیلا چھوڑ دیا۔ لیکن ابھی کچھ ہی دور گئے تھے کہ چچا نے آواز دی، بھتیجے ذرا سننا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر چچا کے پاس گئے۔ چچا نے کہا، بھتیجے جاؤ، جو دل چاہے کہو اور جو جی میں آئے کرو، جب تک جان میں جان ہے میں تمہارا ساتھ دوں گا۔ چچا کی زبان سے یہ بات سنی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مکھڑا ہیرے کی طرح دمکنے لگا اور سینے میں ایک نیا جوش امڑنے لگا۔ مشرکوں کے ماتھے پر بل آتا ہے تو آیا کرے، ان کی تیوری چڑھتی ہے تو چڑھا کرے، ہم تو اس راہ میں جان لڑاتے رہیں گے، اندھیری دنیا میں اسلام کا پرکاش پھیلا کر رہیں گے۔ یہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ اور عزم، اور یہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حوصلہ۔ آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے پیارے چچا نے آپ کی بھرپور مدد کے لیے کمر کس لی اور اس سلسلے میں خاندان والوں کو بھی تیار کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ انہوں نے چٹپٹ سب کو جمع کیا اور کہا، بھائیوں، یہ کتنی دکھ کی بات ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑے ہیں، سب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑے ہیں، بالکل جان لینے پر تل گئے ہیں۔ میری خواہش ہے کہ لوگوں کی یہ تمنا کبھی پوری نہ ہو، آؤ ہم سب مل کر اس کا ساتھ دیں۔ ابو طالب کا بھاشن سن کر سب نے ان کی ہمت بڑھائی اور مدد کا وعدہ کیا۔ ایک ابو لہب تھا جس کو بھتیجے پر تنک بھی ترس نہ آیا۔ اس نے جیتے جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی کا بیڑا اٹھایا۔ اس نے صاف کہہ دیا کہ میں قریش کے ساتھ ہوں، انہی میں مل کر کام کروں گا۔ اب قریش پورے زور شور سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وروධ پر تل گئے اور آپ کے آندولن کو ناکام کرنے کے لیے روز نئی نئی چالیں چلنے لگے۔ آپ پر ایسے ظلم ڈھائے کہ خدا کی پناہ زمین لرز اٹھی اور آسمان تھرا گئے، لیکن ان ظالموں کو تنک دیا نہ آئی۔ پھر یہ چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی تک سیمت نہ تھی، آپ کے ساتھیوں کو بھی انہوں نے اپنے اتیاچاروں کا نشانہ بنایا اور ظلم و ستم کی چکی میں پیس کر رکھ دیا۔ لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے جواں ہمت ساتھی سب کچھ سہتے رہے، ان کے پاؤں ستیہ کے مارگ سے تنک بھی نہ ڈگمگائے۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ دوستوں، سیرت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا 16واں حصہ بس یہیں تک۔ کل انشاءاللہ تعالی 17 حصہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔